ام الائمه يا حافظا، ام الائمه يا ناصرا، اے مادر زهرا، اے مادر زهرا. السلام عليك يا ام الائمه الطاهرين، السلام عليك يا ام المؤمنين، السلام عليك يا ام المؤمنات، السلام عليك يا خالصة المخلصات، السلام عليك يا ناصرة رسول الله. کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا. شرط ہے اس کے لیے مادر زہرا ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا. دعوت فکر ہے دنیا سخاوت کے لیے، دعوت فکر ہے دنیا سخاوت کے لیے. چھ مہینے تیری شادی کا ولیمہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا. یوں تیری ذات مقدس ہے برائے اسلام، یوں تیری ذات مقدس ہے برائے اسلام. جس طرح جلتی ہوئی دھوپ میں خیمہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا. بیٹی زہرا علی داماد نواسے حسنے، بیٹی زہرا علی داماد نواسے حسنے، اس کو کہتے ہیں فضیلت کا مدینہ ہونا. کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا. دین کی تصویر کو عمران و خدیجہ کے بغیر، دین کی تصویر کو عمران و خدیجہ کے بغیر، دیکھنے سے تو کہیں اچھا ہے اندھا ہونا. کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں
مثل خدیجہ ہونا، چل کے خود آیا ہے اسلام تیری چوکھٹ پہ، چل کے خود آیا ہے اسلام تیری چوکھٹ پر، یہ ہے در اصل کسی کعبے کا قبلہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کیوں نہ اٹھے پے تعظیم امامت کا وقار، کیوں نہ اٹھے پے تعظیم امامت کا وقار، تم رسالت کی انگوٹھی کا نگینہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، فکر نایاب ہے اور مدح خدیجہ کا سفر، فکر نایاب ہے اور مدح خدیجہ کا سفر، دیکھے دنیا کسی ذر کا ستارہ ہونا، کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا، کوئی آسان نہیں